बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अज़ीज़ तालिबात, आज की साल दोम की इस क्लास में लेक्चर नंबर 4 के साथ खुश आमदीद कहती हूँ। सबक मुसलमानों का कदीम तर्ज़ तालीम के पहले 2 अदवार को हमने पढ़ लिया। आज हम मौलाना शिबली नोमानी की तहरीर करदा इस तहरीर के तीसरे दौर की तरफ आते हैं। तीसरा दौर खिलाफत यानी खिलाफत उस्मानिया और आलम इस्लाम के हवाले से हम पढ़ेंगे। सल्तनत उस्मानिया अजीम सल्तनत, ये मजबूत और तवील अरसे तक कायम रहने वाली और 3 बरआज़मों पर फैली हुई मुसलमानों की सल्तनत थी। सुलेमान गाजी कुर्दिस्तान के चरवाहे थे। जब चंगेज़ खान ने इनके इलाकों पर हमले किए तो वो यहाँ से मुंतकिल होकर अर्तगल नामी शख्स की क़ियादत में अनातोलिया आ गए। उस वक्त ये कबीला 100 ख़ानदानों और 400 घुड़सवारों पर मुश्तमिल था। इस इलाके में सल्जूकों की बादशाहत थी। अब ये हुकूमत तातारियों के हमलों और दूसरी तरफ रोमनों से बरसरे पैकार होकर रोज़ बरोज़ ज़वाल की तरफ गामज़न थी। जब अर्तगल अपने कबीले के साथ अनातोलिया पहुँचे तो यहाँ 2 गिरोह में खूनरेज़ जंग जारी थी। एक तरफ रोमनों की बड़ी ताकत और दूसरी तरफ सल्जूकों की छोटी फ़ौज। अर्तगल ने सल्जूकी हुकूमत का साथ दिया और उसकी बहादुरी और दिलेरी की वजह से सल्जूकी ये जंग जीत गए। सुल्तान सलाउद्दीन अयूबी ने खुश होकर अर्तगल को अनातोलिया की मगरबी सल्तनत अता की। सल्जूकी गुमराह हो गए, लेकिन अर्तगल ने इंतहाई वफादारी से सलाउद्दीन का हमेशा साथ दिया। 1258 ईस्वी मुसलमानों के ज़वाल का बदतरीन दौर। बगदाद को हिलाकू खान ने तहस नहस कर दिया। इसी साल 1258 में अर्तगल के यहाँ एक बेटा पैदा हुआ। इसका नाम उस्मान रखा गया। उस्मान उलूम फ़नून और ज़हानत में अपने वालिद से किसी तरह कम ना था। ये भी सल्जूकियों का ताबेदार रहा। जवानी में एक बुज़ुर्ग के पास इल्म हासिल करने जाता था। माल खातून उसकी बेटी थी। एक दिन सुल्तान उस्मान ने ख्वाब देखा। एक चांद हिलाल उसके बुज़ुर्ग उस्ताद के सीने से निकला और उस्मान के सीने में दाखिल हुआ और इसके पहलू से एक दरख्त नमूदार हुआ और देखते ही देखते वो बढ़ता गया, यहाँ तक कि इसकी शाखें बहरो बर पर छा गईं। दरख्त की जड़ से दुनिया के 4 बड़े दरिया दजला, फरात, नील और डेनो बह रहे थे। 4 पहाड़, कोई काफ, कोई तूर, कोई बलकान और कोई अतलस इसकी शाखों को संभाले हुए थे। यकायक हवा चली और इस दरख्त की पत्तियां उड़ीं और इस अजीम शान शहर की जानिब बढ़ीं, जो कि 2 बरआज़मों और 2 समुंदरों पर वाक़या था और एक अंगूठी की तरह दिखाई दे रहा था। उस्मान इस अंगूठी को पहनने वाला था कि आँख खुल गई। अभी तक उस्मान सल्जूकियों के सरदार की हैसियत रखता था, लेकिन सन 1300 में तातारियों ने एक ज़बरदस्त हमला करके सुल्तान सलाउद्दीन अयूबी को मार दिया। अब उस्मान मुकम्मल तौर पर खुद मुख्तार था। इब्तिदा में जंग व जदल के बजाय सल्तनत मुल्क के इंतज़ाम व इंसराम में लग गया, जहाँ वो इंसाफ पसंदी और रहमदिल होने की वजह से मशहूर हुआ। तुर्क सरदारों ने इसकी खामोशी को इसकी बुज़दिली से ताबीर किया और रोमनों से इत्तेहाद करके हमला किया। सुल्तान ने उनको शिकस्त दी, कुस्तुनतुनिया को फ़तह किया। सुल्तान का बेटा
اورہان اس نے بروسا شہر کو سلطان عثمان اس سے پہلے بروسا شہر سلطان عثمان فتح کرنا چاہتا تھا، جو 10 سال بعد اس کے بیٹے اورہان نے فتح کیا، اور پھر سلطان عثمان کی بروسا کے اندر تدفین ہوئی۔ سلطان عثمان وہ سلطان جس کی بہادری کی مثالیں آج بھی دنیا میں دی جاتی ہیں۔ سلطنت عثمانیہ جہاں بہت سی ترقی ہوئی اس دور میں، وہیں اس دور میں تیسرا قدیم دور تعلیم بھی شروع ہوا۔ تیسرے دور تعلیم میں رفتہ رفتہ مدرسوں میں خاص قاعدوں کی پابندیاں شروع ہوئیں، اور سلطنت عثمانیہ کے زمانے میں تو گویا تعلیم کا ایک جداگانہ قانون پاس ہو گیا۔ 8ویں صدی سے پہلے فارغ التحصیل ہونے کے لیے ایک خاص مدت معین ہو چکی تھی، گویا ملکوں کے اعتبار سے مختلف تھی۔ مثلاً مغرب، مراکو وغیرہ میں 16 برس اور تیونس میں 5 برس طالب علم کو تعلیم گاہ میں رہنا لازمی تھا۔ املا کا طریقہ بھی رفتہ رفتہ ختم ہو گیا۔ تیسرے دور میں اس بات نے تعلیم کو نہایت ابتر کر دیا کہ جو فنون غیر ضروری نہ تھے، مثلاً نحو، صرف، منطق و امثال، اور اس کی تعلیم اور وہ اہتمام اور باریکیاں ہونے لگیں کہ عمر کا ایک بڑا حصہ انہی کی نظر ہو گیا، اور اتنا وقت نہ مل سکا کہ جن علوم کی تکمیل مقصود اصلی تھی اس پر توجہ ہو سکتی۔ تصانیف کی کثرت اور اس کا درس میں داخل ہونا، اس بات نے بھی نہایت نقصان پہنچایا۔ پہلے اور دوسرے دور میں زیادہ تر فن کی تعلیم ہوتی تھی، لیکن تیسرے دور نے کتابی تعلیم کی بنیاد ڈالی، جس میں اصلی مسائل سے زیادہ کتاب کی عبارت اور اس کے متعلقات سے بحث ہوتی تھی۔ ان مدرسوں میں فلسفہ و منطق کی تعلیم کا بہت کم اہتمام تھا، اور اکثر نامور مدرسوں میں ان علوم نے رسائی ہی نہیں پائی تھی۔ انقلابات حکومت نے جو کثرت ممالک اسلامی میں ہوئے، ان مقاصد کے لیے زیادہ تر مفید بھی ثابت ہوئے۔ ایک خاندان مکمل طور پر تباہ ہو جاتا تھا، مگر اس کے علمی آثار اکثر محفوظ رہتے تھے۔ جو گاؤں اور علاقے مدرسوں پر پہلے وقف ہو چکے تھے، دوسری نئی حکومت ان کو غصب نہیں کر سکتی تھی۔ ہلاکو خان نے نہ صرف بغداد کو غارت کیا، بلکہ تمام علوم اسلامیہ کو ایک عرصے تک بے چراغ بھی کر دیا۔ تاہم اوقاف میں کچھ تصرف نہ کر سکا، اور اس نے بغداد وغیرہ کے تمام اوقاف محقق طوسیٰ کے ہاتھ میں دیے، جس کا بڑا حصہ محقق موصوف نے رصد خانے کی تعمیر میں صرف کیا۔ ممالک اسلامی میں جب کوئی نئی حکومت قائم ہوتی تھی تو اس کو استحکام سلطنت اور عظمت و جلال قائم رکھنے کے لیے ضروری تھا کہ مدرسوں کی تعلیم اور علم کی اشاعت میں پچھلی حکومتوں سے زیادہ ترقیاں دکھائے۔ ہم نے اس آرٹیکل میں کس قدر تفصیل کے ساتھ مدرسوں کے حالات لکھے ہیں، مگر ہم یہ بتا دینا چاہتے ہیں کہ اسلامی تعلیم کا اندازہ کرنے کا یہ نہایت چھوٹا پیمانہ ہے۔ شبلی یہ بھی کہتے ہیں کہ ہماری علمی فیاضیوں، ایجادات و صنعت کو مدرسوں کے احاطے سے باہر ڈھونڈنا چاہیے۔ مدرسوں کی کثرت اور عالمگیر رواج نے بھی پرائیویٹ تعلیم گاہوں کی تعداد کو کم نہیں کیا۔ 748 ہجری میں جب کہ مصر مدرسوں اور دارالعلوم سے معمور تھا، خود مصر کی ایک جامع مسجد میں 40 سے زائد حلقۂ درس تھے، جن میں ہر قسم کے علوم و فنون پڑھائے جاتے تھے۔ شبلی نعمانی کہتے ہیں کہ میں نے اس آرٹیکل میں اس بات سے مکمل طور پر پرہیز کی ہے کہ میں اپنے آباء و اجداد یعنی سلف کے کارناموں کو زیادہ آب و تاب سے لکھوں۔ قوم کی آج یہ حالت ہے کہ جتنا لکھا گیا ہے
یہ بھی ان کے چہرے پر نہیں کھلتا، اور سلف کے مفاخر کا میں کیا ذکر کر سکتا ہوں۔ ہم نے جب خود کچھ نہیں کیا تو اس سے کیا حاصل کہ ہمارے آباء و اجداد نے بہت کچھ کیا تھا۔ عزیز طالبات، اس کے ساتھ ہی آج کا یہ ٹاپک ہمارا مکمل ہوتا ہے۔ مولانا شبلی نعمانی نے ہمارے سامنے اپنی کتاب مقالات شبلی کے 3 ادوار کو بیان کیا، جن کا میں نے آپ کے سامنے تفصیلی ذکر بیان کیا۔ امید ہے آپ کو سمجھ آ گئی ہوگی۔ اس کے ساتھ ہی اب میں آپ سے اجازت چاہتی ہوں۔ اللہ